نے، اہل اسلام نے پچھلی 14 صدیوں میں کیا ہی یہ ہے کہ جنہیں اللہ نے عزت دار بنایا تھا انہوں نے ان کی عزتوں پہ پردے ڈالے ہیں، اور جنہیں اللہ نے عزت نہیں دی تھی یہ انہیں اٹھاتے پھر رہے ہیں۔ انہوں نے اللہ کی چاہت پہ نظر نہیں کی، انہوں نے اپنی چاہت پر، اپنے تعلقات پر، اپنے رشتوں پہ نظر کر کے استکبار کا ایک اصول ہوتا ہے۔ جو ظالم ہے، ظلم صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے کسی کے اوپر زیادتی کر دی اور کسی کا حق چھین لیا، نہیں، کسی کو اس کے مقام سے ہٹانا اور نااہل کو اس مقام پہ لانا یہ بھی ظلم ہے، یہ بھی ظلم ہے۔ یہ جو ظالم ہے تاریخ کے، انہوں نے کیا ہی یہی ہے۔ استکبار کا یہ اصول ہے، ظلم کا یہ اصول ہے کہ یہ جب بھی کسی چھوٹے کو بڑا کر کے پیش کرنا ہو نا، تو اب چھوٹے میں تو اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ اسے بڑا کیا جائے، یہ کیا کرتے ہیں، جو بڑا ہے نا اس کا قد ذہنوں میں گھٹانا شروع کرتے ہیں، چاہ کے چھوٹا بڑا نظر آنا شروع ہو جائے۔ ان کے لیے ممکن نہیں تھا کہ ابو سفیان کا قد بڑھاتے، انہوں نے ابو طالب کا قد گھٹایا۔ توجہ نہیں فرما رہے میرے جذبوں کے اوپر، یہ جو باتیں کی جاتی ہیں کہ کلمہ نہیں پڑھا اور یہ نہیں ہوا اور یہ نہیں ہوا اور ایسا نہیں ہوا ایسا نہیں ہوا، یہ سب کس لیے؟ تاکہ جناب ابو طالب کا قد کم کیا جا سکے، جو کبھی بھی یہ نہیں کر سکیں گے، ممکن ہی نہیں ہے۔ جب تک ابو طالب کے پوتے کی مجلسیں موجود ہیں، کسی کے باپ میں بھی ضرورت رہی، بیان کی جا
دیوار میں ٹکر مارنے کو جی چاہتا ہے. اور یہ سب کچھ کہاں سے لیا جا رہا ہے؟ یہیں سے، جس شخصیت کا میں نے ذکر کیا کہ انہوں نے یہ بیان کیا. عجیب ہے مسلمانوں کا معاملہ. نام ابو ہریرہ، یہ نام کیسے پڑا؟ یہ مدینہ میں نہ مسجد نبوی میں، آج بھی وہ چبوترہ، اس کا نشان آج بھی موجود ہے. وہاں پہ کچھ اصحاب رہتے تھے جن کا گھر بار نہیں تھا، انہیں کہتے تھے اصحاب صفا. وہ وہیں پہ رہتے تھے، جب رسول مسجد میں آتے تھے وہ رسول سے سوال کرتے تھے، رسول تبلیغ فرمانا شروع کر دیتے تھے، باتیں نقل ہونا شروع. مہربانی ہے ان کی کہ وہ رسول سے سنتے رہے. ٹھیک، انہوں نے رسول سے سنا. ان میں جب یہ بھی وہاں یمن سے آئے تو ان کا بھی یہاں کوئی گھر بار موجود نہیں تھا، تو یہ بھی وہیں پہ اصحاب صفہ میں رہتے تھے. اب ان کا معاملہ یہ ہے کہ نہ کوئی کاروبار ہے، نہ گھر بار ہے، کھانے پینے کے لیے کچھ ہوتا نہیں ہے. کوئی آ کے دے جائے تو کھا لیتے ہیں، نہ ملے تو بھوکا وقت گزار لیتے ہیں. ایک دن یہ خود فرماتے ہیں میں بہت بھوکا تھا، سارا دن کھانے کے لیے کچھ نہیں ملا، شام تک بھوک میں گزر گیا. یوں سمجھیے کہ پیٹ پہ گویا پتھر باندھا ہوا تھا. شام کے قریب رسول اللہ جو تشریف لائے تو اتنے میں ایک شخص بھی آ گیا اور اس نے رسول اللہ کو ایک دودھ کا پیالہ ہدیہ کیا، ہدیتن پیش کیا. رسول اللہ نے ابھی اس پیالے میں سے کچھ دودھ پیا تھا، توجہ فرمائیے گا ذمہ داری کے ساتھ، کچھ دودھ ابھی پیا تھا کہ رسول اللہ کو گھر سے بلاوا آ گیا. رسول اللہ وہ باقی دودھ وہیں پہ رکھ کر گھر میں بات سننے کے لیے چلے گئے. اور اب جو کچھ انہوں نے کہا مجھے بھوک بہت لگی تھی تو میں نے وہ پیالہ اٹھایا. یہ واقعہ انہوں نے خود، اس لوگوں نے ان سے پوچھا کہ آپ کا حافظہ کتنا ایسے اتنا تیز کیسے ہو گیا، اتنی حدیثیں جو آپ اتنی فراوانی سے بیان کرتے ہیں، آپ کے اوپر یہ کرم کیسے ہو گیا؟ تو انہوں نے یہ واقعہ بیان فرمایا. رسول وہ پیالہ چھوڑ کے اندر تشریف لے گئے، مجھے بہت بھوک لگی تھی اور میں نے وہ پیالہ اٹھایا اور میں پی گیا. یہ یاد رکھیے گا، ہریرہ عربی میں کہتے ہیں بلی کو، اور بلی دودھ پینے میں ماہر ہے. رسول اللہ اندر تشریف لے گئے، انہیں پیالہ ملا، انہوں نے اٹھایا اور انہوں نے وہ پیالہ پی لیا. اور اب جو رسول اللہ واپس آئے تو رسول اللہ نے کہا یہ دودھ کہاں گیا؟ انہوں نے کہا مجھے بھوک لگی تھی، میں بیگ پی گیا. رسول نے فرمایا ابو ہریرہ، یہاں سے نام ہوا ابو ہریرہ. تو انہوں نے جو فضائل لکھنے والے تھے انہوں نے یہ فضیلت لکھی کہ وہ رسول کا جھوٹا دودھ پیا، اس وجہ سے اتنا حافظہ ہو گیا. رسول کا جھوٹا دودھ پیا، ابھی تم نے کم فضائل لکھے ہیں، ان کے فضائل اس سے بھی بڑے ہیں، لیکن تم نے یہ لکھا کہ وہ جھوٹا دودھ پینے کی وجہ سے حافظہ اتنا ہو گیا کہ اتنی حدیثیں بیان کرتے تھے. وہ رسول کا جھوٹا دودھ تو پی سکتے تھے، رسول کی زبان نہیں چوس سکتے تھے، تو میں جھوٹے دودھ والے تو یاد رہ گئے جو رسول کی زبان چوس کے پلتے رہے. اللہ اکبر، سلامت رہے مولا آپ کو. وہ جو خون رسالت ہے، وہ جو لعاب رسالت ہے، ان سے تم نے نہیں پوچھا کہ رسول کی زندگی کیسی تھی. اور وہ جو جھوٹا دودھ پینے والے ہیں ان سے پوچھ رہے ہیں، وہ جنہوں نے لعاب رسول لیا ہے، وہ جو خون رسول ہے، ان سے پوچھو کہ خدیجہ کیا ہے، وہ بتائیں گے کہ خدیجہ کس عزت کی مالک ہے. وہ خاندان، اجازت ہے میں بیان کروں آپ کے سامنے، وہ خاندان کہ تاریخ عرب میں جس کی امارت کی مثال نہیں ملتی. شجرہ سن لیجئے پہلے، خدیجہ بنائے ہوئے شجروں والے اور ہیں، بھیجے ہوئے شجروں والے اور ہیں. خدیجہ بنت خویلد بن اسد بن عبد بن قصی، چوتھی پشت میں باپ کی طرف سے شجرہ رسول کے ساتھ، چوتھی پشت میں شجرہ رسول کے ساتھ، یعنی جناب خدیجہ کے والد کا نام خویلد، خویلد کے والد کا نام اسد، اسد کے والد کا نام عبد، عبد کے والد کا نام قصی. قصی وہی کہ جو رسول کے سجدے میں، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی. ٹھیک ہے جناب والا، چوتھی پشت میں شجرہ، باپ کی طرف سے رسول کے ساتھ. اس بی بی کی بھی ماں کا نام ہے فاطمہ. فاطمہ بنت زائد بن حرم بن رواحہ بن حجر بن معیس بن لوی بن غالب، یعنی پھر رسول کے شجرے کے ساتھ.
کی طرف سے بھی شجرہ رسول کے ساتھ، باپ کی طرف سے بھی شجرہ رسول کے ساتھ، اور پھر یہ جو لڑی تھی، یہ والے جو جناب عبد کی اولاد ہیں، اس پورے خاندان کے اندر یہ طریقہ کار تھا کہ یہ عرب کے عابد اور زاہد ترین لوگ تھے، یہ مذہباً دین عیسوی پر قائم تھے، یہ وہ والا عیسوی دین نہیں جس میں عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے، یہ وہ والا عیسوی دین جس میں عیسیٰ اللہ کا نبی ہے، یعنی ابھی اگلے نبی کا اعلان رسالت نہیں ہوا، عیسیٰ آخری نبی ہے اس سلسلے کے، ابھی اگلے نبی کا اعلان رسالت نہیں ہوا تو ایمان پچھلے نبی پر ہی ہوگا، تو جناب عیسیٰ پر ایمان ہے، انہیں اللہ کا نبی مانتے ہیں اور اسی طرح ان کی عبادتوں کے سلسلے ہیں، سارے خاندان کی دولت اکٹھی ہو کر جناب خویلد کے پاس جمع ہوئی، کیونکہ باقی جتنے جناب خویلد کے بھائی تھے وہ سارے کے سارے رہبانیت کی طرف چلے گئے، یعنی جنگل و پہاڑوں میں خدا بند عالم کی عبادت کرنا، اپنا جو کچھ تھا وہ اپنے بھائی خویلد کو دے گئے۔ جناب خویلد کے گھر چار بیٹے ہوئے، دو بیٹیاں ہوئیں، توجہ ہے اذان محترم، پریشان تو نہیں ہو رہے، اس طرح تاریخ نہیں پڑھی جاتی۔ جناب خویلد کے گھر چار بیٹے، دو بیٹیاں، وہ جو چاروں بیٹے تھے، چاروں کے چاروں بیٹے اسی طرح اپنے بزرگوں کی طرح رہبانیت کے رستے پہ چلے گئے، اور ان چاروں کا حصہ بھی جناب خدیجہ کے حصے میں آیا، یعنی اپنے پورے شجرے کی دولت کی اکیلی وارث بنی جناب خدیجہ، پورے شجرے کی دولت کی تنہا اکیلی وارث بنی جناب خدیجہ۔ ماں بھی بچپن میں دنیا سے چلی گئی، باپ بھی بچپن میں دنیا سے چلا گیا، وفاداری کی جناب خویلد کے غلام میسرہ نے، اس میسرہ نے یوں سمجھیے کہ باپ بن کے خدیجہ کو پالا، اور جناب خدیجہ کی ایک ایک پائی کی حفاظت اس طرح کی کہ وہ جو سلسلہ تجارت 1000 اونٹوں سے شروع ہوا، جناب خدیجہ کے ہاتھ میں جب آیا تو 70,000 اونٹ۔ توجہ فرمائے میرے محترم دوست، 70,000 اونٹ جو چار دانگے عالم ہما وقت محو تجارت رہتے تھے، ہر وقت 70,000 اونٹ جناب خدیجہ کا محو تجارت رہتا تھا۔ جناب خدیجہ کے لیے جو ان کے یہ جو جانور ہیں، جو مویشی ہیں، جہاں پہ مکے کے باہر ان کے لیے ایک الگ جگہ تھی، ظاہری بات ہے اتنی بڑی تعداد میں جہاں مویشی موجود ہیں وہاں ان کے لیے، مکے شہر میں تو انہیں رکھنا ممکن نہیں ہے، شہر کے باہر یوں سمجھیے کہ کیٹل فارم بنا ہوا تھا، آج جس طرح شہروں کے باہر گودام بنا کے وہاں پہ تاجر اپنے ٹرکس کھڑے کرتے ہیں، اس طرح اس زمانے میں انہوں نے مکے کے باہر ایک پورا فارم بنا ہوا تھا جہاں پہ جناب خدیجہ کے یہ 70,000 اونٹ ہوتے تھے، اور ان 70,000 اونٹوں میں سے ہر ایک قافلے کی قیادت میں ایک شخص ہوتا تھا، وہ جو قائد کا اونٹ ہوتا تھا، اس اونٹ کا جس کے ساتھ اس اونٹ کو باندھا جاتا تھا، جو کھونٹی تھی وہ سونے کی ہوتی تھی، توجہ فرمائے میرے محترم دوست، وہ سونے کی ہوتی تھی۔ ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، جناب خدیجہ کے محل کے اندر جو کنیزیں تھیں، وہ کنیزیں سونے کے بیلٹ باندھتی تھی، ان کے سونے کے بیلٹ ہوتے تھے جناب خدیجہ کی کنیزوں کے، زر و جواہر کے ساتھ جڑے ہوئے سونے کے بیلٹ جناب خدیجہ کی کنیزوں کے، جس کی کنیزیں سونے میں کھیلتی ہو اس کا اپنا عالم کیا ہوگا، اللہ اکبر، ان کا اپنا عالم کیا ہوگا، اور بچپنے میں خدا بندے عالم نے جسے طاہر رکھا ہو نا، اس کا معاملہ ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ اس طہارت سے آپ سمجھیے گا کہ جو مسلمان الزام لگاتے ہیں وہ الزام کیسے ہیں، اور اس بی بی کا معاملہ کیا ہے، بچپنے میں ہے، بچپنے میں گھر کے اندر اپنے گھر کے صحن میں اپنی سخیوں سہیلیوں کے ساتھ گھر کے صحن میں موجود ہے، تیز ہوا چلی اور سر سے یوں ہلکا سا حجاب سر کا، حجاب گھر کے اندر اور کوئی نہیں ہے، اپنی سہیلیاں موجود ہیں، صرف سہیلیاں موجود ہیں، سر سے حجاب سر کا، سر سے حجاب کا سرکنا تھا کہ کائنات میں اندھیرا چھا گیا، اللہ اکبر، کائنات میں اندھیرا چھا گیا، یکا یک فرشتہ نازل ہوا اور اس نے آگے بات درود و سلام کہا، اے معظمہ بی بی، اللہ یہ ارشاد فرما رہا ہے اپنا حجاب سنبھالیے ورنہ میں دنیا کو تاریک کر دوں گا، اللہ اکبر، اپنے حجاب کو سنبھال، ایسے حصار توحید میں ہے یہ شہزادی، ایسے حصار توحید میں ہے یہ شہزادی۔ لکھنے والوں نے یہ دشمنی ہے، میں نے ابھی جو تھوڑی دیر پہلے آپ کے سامنے ایک اصول بیان کیا نا، کہ یہ لوگ اپنے چھوٹوں کو بڑا کرنے کے لیے بڑوں کو چھوٹا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہی شہزادی کے ساتھ ہوا کہ رسول کی شادی کے بعد دو پہلے شادیاں ہو چکی تھیں اور بی بی کی عمر 40 سال تھی، اور بعد میں ایک شخصیت نے اس بی بی
توجہ فرمائی آپ نے میرے جملے کے اوپر. رسول جب کسی کو جلال میں سینے پر عذاب دیکھتے تھے تو جو جلال آتا تھا وہ رسول کے چہرے پہ آیا اور رسول نے اسے دیکھ کے کہا خبردار اپنا تقابل اس بی بی کے ساتھ نہ کیا کر. کہاں فلک کا ستارہ, کہاں زمین کے لوگ. ہائے ہائے اللہ اکبر. سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. بڑھا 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 کے بوڑھی ہو گئی تھی. جملہ کہہ دوں, میں نے کہا نا یہ استکبار کا اصول ہے چھوٹوں کو بڑا کرنے کے لیے, بڑے کو چھوٹا کرتے ہیں. بس انہوں نے بھی یہی کیا, ایک طرف بوکس ہے ایک طرف محبت ہے. وہاں بوکس میں بڑھاتے بڑھاتے ایک کو بڑھیا کر دیا اور یہاں گھٹاتے گھٹاتے دوسری کو گڑیا کر دیا. میں برادران اہل سنت کی کتابوں سے یہ ثابت کر سکتا ہوں کہ شہزادی کی حیات گرامی شادی کے وقت رسول اللہ سے نکاح کے وقت 28 سال تھی. 28 سال بی بی کی حیات گرامی تھی. بہرحال یہ سلسلہ ہوا کیسے, اب اجازت ہے کہ میں آگے بڑھ جاؤں اور بی بی کے فضائل آپ کے سامنے. ایک صلوات پڑھیں آل محمد کی ذات کرام. یہ وہ باتیں بیان کرنے جا رہا ہوں جو جبر مشیت کی وجہ سے یہ نکالتے رہے پھر محفوظ رہ گئی. نکالتے رہے, تجارت ہے چار دانگے عالم شہزادی کی. میسرا غلام ہے, میسرا کا تعلق وہیں سے ہے جہاں سے جناب فضا کا تعلق ہے. ہاں اس نوبیا علاقے کے لوگوں نے بہت زیادہ وفاداری کی ہے اس خاندان کے ساتھ. جناب میسرا کا تعلق بھی اسی خاندان اور اسی علاقے سے ہے جس سے جناب فضا کا تعلق ہے. یہ میسرا سب سے قابل اعتبار شخصیت ہے جناب خدیجہ کی. رسول اللہ کی امانت و دیانت کی شہرت جب ساری دنیا میں پھیلنا شروع ہوئی اور رسول اللہ کی برکتیں ان کی خبر جناب خدیجہ تک پہنچی تو جناب خدیجہ میسرا کے لیے پیغام بھیجوایا کہ اگر آپ سردار مکہ سید العرب اگر آپ یہ احسان فرمائیں کہ آپ میرے کاروبار میں شریک ہو جائیں, شریک ہو جائیں اور ایسے شریک ہو جائیں کہ کام میرا مال میرا کام آپ کریں گے اس پہ, تو یعنی شراکت تھی نوکری نہیں. توجہ فرمائیے گا, شراکت تھی کاروبار میں نوکری نہیں, مال میرا ہوگا کام آپ کریں گے اور جو منافع ہوگا اسے تقسیم کر لیا جائے گا. رسول اللہ تاجر گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں, تسلیم کر لیا. لیکن جناب خدیجہ کا مقصد اس سارے معاملے میں تجارت نہیں تھا, مقصد کچھ اور تھا. جب قافلہ روانہ ہونے لگا تو میسرا کو بلایا اور بلا کے کہا میسرا قافلے کے ساتھ سفر کر جاؤ لیکن اس قافلے میں تم نے نفع نقصان نہیں دیکھنا, تمہارا فقط ایک کام ہے بس اس شہزادے کو دیکھنا. آئے ہائے سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. فقط ایک کام ہے بس اس شہزادے کو دیکھتے رہنا, سفر میں اس کے حالات دیکھتے رہنا. میں جو کہنے جا رہا ہوں پہلے معافی مانگ کے, دیکھتے رہنا میسرا تمہارے ذمے بس اتنا ہے جب سفر سے پلٹ کے آؤ نا اگر کوئی عیب نظر آیا تو بتانا. آئے ہائے دنیا کو گواہ بنانا ہے, دنیا کو گواہ بنانا ہے, اگر کوئی عیب نظر آئے تو بتانا. قافلہ چلا گیا, قافلہ تجارت کر کے واپس پلٹ آیا, میسرا کو بلا لیا, پردہ لگ گیا ادھر میسرا ادھر جناب خدیجہ. چچا میسرا سفر بخیریت. جی شہزادی سفر بخیریت. آپ کے ذمے کچھ ذمہ داری لگائی تھی میسرا, کوئی عیب ہے تو بیان کیجئے. شہزادی میں کیا بیان کروں, جب ہم سفر کرتے تھے سارا قافلہ دھوپ میں ہوتا تھا اس کے سر پہ بادلوں کا سایہ رہتا تھا. سارا قافلہ دھوپ میں ہوتا تھا اس کے سر پہ بادلوں کا سایہ رہتا تھا. میسرا ہم کہہ رہے ہیں کوئی عیب ہے تو بیان کرو. بی بی میں آپ کے سامنے کیا بیان کروں, جس رستے سے ہم گزرتے تھے جو پتھر اس کے پاؤں سے مس ہوتے تھے, مس ہونے سے پہلے پتھر ہوتے تھے, جب مس ہو جاتے تھے تو جواہر بن جاتے تھے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. میسرا ہم کہہ رہے ہیں کوئی عیب ہے تو بیان کرو. شہزادی میں آپ کے سامنے کیا بیان کروں, رستے میں جاتے ہوئے ایک جگہ
کہ ہمیں کہیں سے پانی نہیں مل رہا تھا، صحرا میں تلاش کرتے کرتے ایک چشمہ ملا، اور آپ جو چاہا کہ اس چشمے سے پانی پیئے، تو بی بی اتنا کڑوا چشمہ، اتنا کڑوا چشمہ کہ اگر ہم اس کا پانی پی لیتے تو ہم مر جاتے، اس قدر کڑواہٹ اس چشمے میں، اتنا کڑوا چشمہ کہ اگر اس کا پانی پی لیتے تو مر جاتے۔ لیکن بی بی میں آپ کو کیا بتاؤں، جب ہم نے انہیں بتایا، انہوں نے اپنا لباب دہن پھینکا، وہ جو کڑوا تھا وہ شہد سے میٹھا ہو گیا۔ سلامت رہے مولا آپ کو، جو میرے ساتھ شامل ہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، زندگیاں دراز ہو، مولا آپ سب کو سلامت رکھے۔ انہوں نے اپنا لعاب پھینکا تو وہ شہد سے زیادہ شیریں ہو گیا۔ پھر ہم اس پانی سے میسرا، میں نے کہا کوئی عیب ہے تو بیان کرو، بی بی میں آپ کے سامنے کیا بیان کروں، یہ تو صحرا کا معاملہ تھا نا، جب ہم نخلستانوں سے گزرتے تھے بی بی، عجب منظر تھا، درخت جھک جھک کے سجدے کرتے، اللہ اکبر، درخت جھک جھک کے اسے سجدے کرتے تھے، درخت جھک جھک کے سجدے کرتے تھے۔ میسرا میں نے کہا ہے کوئی عیب ہے تو بیان کرو، بی بی میں آپ کے سامنے کیا بیان کروں، جب ہم شام میں پہنچے نا، ہمیں پہنچتے ہوئے تھوڑی دیر ہو گئی، سارے تاجر اپنا مال بیچ کے چلے گئے تھے، سارے گاہک بھی چلے گئے تھے، ہم نے کہا لیجیے اب تو ہمارا نقصان ہو گیا، تاجر اپنا سامان لے کر چلے گئے، گاہک بازار سے چلے گئے، اب ہمارا خریدنے والا کوئی نہیں بچا۔ بی بی میں آپ کو کیا بیان کروں، سورج تو غروب ہو گیا تھا، لیکن جب اس نے اپنی دکان سجائی اور اپنے چہرے سے، اپنے رخ انور سے اس نے نقاب کو پلٹا تو ایسے لگا جیسے بازار میں روشنی ہو گئی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے، زندگیاں دراز ہوں۔ رخ انور سے جو نقاب کو پلٹا تو ایسے لگا جیسے بازار میں روشنی ہو گئی۔ وہ جو مغرب کے بعد دن چڑھ آیا نا، لوگ اسے دیکھنے آئے کہ ہوا کیا ہے، اسے دیکھنے آئے کہ ہوا کیا ہے، اور پھر لوگ دیکھتے اسے جاتے تھے، اس کے دیکھنے کے بہانے ہمارا مال بک گیا، اس کی زیارت کے بہانے ہمارا مال بک گیا، جتنا منافع ہوتا تھا اس سے دگنا منافع لے کر شہزادی ہم واپس آئے ہیں۔ کہا میسرا، میں نے کہا ہے کوئی عیب ہے تو بیان کرو، اب میسرا کے ضبط کے بند ٹوٹے، اور کہا بی بی آپ تو یہی کہہ رہی ہے کوئی عیب ہے تو بیان کرو، مجھے بتائیں جسے اللہ نے بے عیب بنایا ہو، بے عیب کہاں سے لے؟ علی جیو، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے، جسے اللہ نے بے عیب بنایا ہو، میں اس میں سے عیب کہاں سے تلاش کروں؟ میری بی بی کامل و اکمل ہے، یہ کامل و اکمل ہے، یہ تلاش کرنے سے بھی کچھ دکھائی نہیں دیتا، اسے اللہ نے بے عیب بنا کے بھیجا ہے۔ کہا میسرا، اگر ایسا ہے نا تو پھر آپ ہیں میرے باپ کی جگہ پہ، آپ نے مجھے بیٹی بنا کے پالا ہے، میں نے آپ کو کبھی غلام نہیں کہا، چچا کہا ہے، آپ یہ مہربانی فرمائیں کہ میرے بھائی چچا زاد ہے برقہ بن نوفل، وہ بھی راہب ہے، بہت بڑے عالم آسمانی کتابوں کے، انہیں ساتھ لیجئے اور اس سردار کے سامنے میری طرف سے خواستگاری کیجئے۔ میں نے پرسوں کی تقریر میں آپ کو کہا تھا نا کہ میں آپ کو وجہ بتاؤں گا کہ ہمیشہ شادی میں خواستگاری عورت کی طرف سے کیوں ہوتی ہے، جب نکاح ہوتا ہے تو ایجاب لڑکی کی طرف سے ہوتا ہے، قبول لڑکے کی طرف سے ہوتا ہے، عورت کا ایک مان ہوتا ہے، عورت کا ایک وقار ہوتا ہے، اب میرے پاس وہ لفظ نہیں مل رہا جو لفظ میں آپ کے سامنے استعمال کروں، ایک حیا ہے، ایک شرم ہے، ایک جھجک ہے، کہ جو وہ خود اس معاملے میں اپنے بارے میں بات نہیں کر سکتی۔ لیکن اب یہاں معاملہ ہے عظمت مصطفیٰ کا، ادھر معاملہ یہ ہے کہ خدیجہ کی عزت و وقار یہ ہے کہ خدیجہ اپنی زبان سے کچھ نہ کہے، اور سامنے وہ مصطفیٰ ہے جو اللہ سے بھی کچھ نہیں مانگتا۔ توجہ فرمائے، توجہ فرمائے اذان گرامی، ہاں یہ جملہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، میرے پاس قرآنی دلیلیں موجود ہیں، مصطفیٰ کبھی خود
کرنے کا حقیقی مظہر ہے میرا رسول. جتنی دعائیں رسول سے قرآن میں منقول ہیں وہ کل سے شروع ہو رہی ہیں. وہ حکمن کہہ رہا ہے کہ یہ مان کل رب زدنی علما کل لا اسالکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربیٰ. وہ کہتا ہے, حکم دیتا ہے, وحی دیتا ہے, اور وہ بھی لوگوں کو سکھانے کے لیے رسول کی زبان سے وہ لفظ نکلتے ہیں. ورنہ جو اس سے نہیں مانگتا وہ کسی اور سے سوال کیسے کرے. ادھر وہ ہے جو سوال نہیں کرنا جانتا, ادھر وہ عزت دار ہے کہ سوال جس کے منہ سے جچتا نہیں. اب جھکے تو جھکے کون؟ اس کے منہ پہ سوال جچتا نہیں, وہ سوال کرتا نہیں. جناب خدیجہ اپنے وقار کو, اپنی عزت کو, اپنے مرتبے کو, اپنے مقام کو یوں سمجھیے کہ بظاہر کم کر کے خود سوالی بن کر محمد کے دروازے پہ جا رہی ہے. اللہ روز ازل جانتا تھا کہ خدیجہ اپنے وقار کو پیچھے رکھ کے, محمد کی عزت کو سامنے رکھ کے, محمد کے سامنے سوالی بن کے جائے گی. اس لیے میں قیامت تک قانون ہی یہی بناؤں گا کہ رشتہ مانگا بیٹی کی طرف سے جائے گا, دیا بیٹے کی طرف. اللہ اکبر, سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. یہ وقار خدیجہ کی وجہ سے ہے کہ ایجاب لڑکی کی طرف سے ہے, قبول لڑکے کی طرف سے ہے. آپ جائیے, جا کے خواستگاری کیجیے, خواستگاری کیجیے. وہ شہزادہ اگر احسان کر دے, اگر وہ احسان کر دے, ہم ممنون احسان ہوں گے. شاید بھائی کچھ کہنے جا رہا ہوں, خدا کرے کہ میں کہہ سکوں. خواستگار چلے گئے, محمد ابن عبداللہ سید العرب کہتے ہوئے ایک صلوات پڑھے نا میرے رسول کی ذات. زبان میں لڑتا ہے لیکن اگر آپ مہربانی فرمائیں تو پاکیزہ بی بی, عزت دار بی بی, ملیکۃ العرب بی بی, ملیکۃ التجار بی بی, چلیں سامنے آ گیا تو شہزادی کے صدقے کا عمل آپ کو دیتا چلوں. جو مرد حضرات کاروبار کرتے ہیں وہ اپنے کاروبار کے جگہ پر جہاں وہ بیٹھتے ہیں, وہ کاروبار تجارت کیسی بھی ہو, جو بھی آپ کاروبار کرتے ہیں, جو کاروبار کرتے ہیں جہاں وہ بیٹھتے ہیں کاروبار کے لیے, وہ اپنے اس دفتر کی, اپنے اس جگہ کی دیوار کے اوپر لکھ کے لگائیں, رئیس التجار عبداللہ ابن جعفر تیار. یہاں اس ممبر کی برکت سے یہاں بیٹھ کے ضمانت لے رہا ہوں, گھاٹا نہیں ہوگا. رئیس التجار عبداللہ ابن جعفر تیار. اور جو میری مائیں بہنیں بیٹیاں کسی ایسے سلسلے میں اور پردے میں رہ کے کاروبار کرتی ہیں, وہ اپنے کمرے کے اندر, اپنے حجرے کے اندر یہ لکھ کے لگائیں, ملیکۃ التجار خدیجہ بنت خویلد طاہر الطہار. خدا بندے عالم کا بھی نقصان نہیں ہونے دے گا. وہ بی بی کے نام کا ورد کیا کریں, یہ شہزادے کے نام کا ورد کیا کریں. ملیکۃ التجار, ملیکہ عرب, وہ چاہتی ہے کہ وہ آپ کی کنیزی میں آ جائیں. رسول اللہ نے فرمایا اس سے اچھی بات کوئی نہیں ہو سکتی, اس سے پاکیزہ بی بی دنیا میں کوئی نہیں جسے مصطفیٰ پاکیزہ کہے. اس سے پاکیزہ بیٹی دنیا میں کوئی نہیں, اس سے پاکیزہ عزت دار خاتون دنیا میں کوئی نہیں. لیکن ہم پہلے اپنے چچا سے اجازت لیں گے. آداب خاندان بنی ہاشم, ہم پہلے اپنے چچا سے اجازت لیں گے. اگر انہوں نے اجازت دی تو قبول, اور اگر وہاں سے اجازت نہ آئی نہیں ہوگا, معذرت. چلیے کہہ دیتا ہوں آپ کا جو جی چاہ رہا ہے. وہاں سے اجازت ہوئی تو رشتہ قبول, اور اگر وہاں سے اجازت نہ ہوئی تو معاملہ آگے نہیں بڑھنے پائے گا. بس مجھے دنیا سے سوال پہلے آپ لوگوں سے کیے دیتا ہوں, یہ بتائیں کیا خالہ کے ساتھ نکاح جائز ہے؟
کیا, رسول کا حکم ہے, وہاں رسول نے منع کیا ہے اس لیے نہیں ہو سکتا, یہاں رسول نے اجازت دی ہے اس لیے ہو سکتا ہے. ساری دنیا اپنے نکاح کے لیے جس سے اجازت مانگے وہ محمد ہے, اور محمد اپنے نکاح کا جس سے پوچھے وہ ابو طالب ہے. میں
لوگوں سے چند سوال کرنا چاہتا ہوں. کہاور کا میرے نوفل اجازت ہے. کھڑے ہوئے. اے یا معاشر القریش، اے قریش کے سردارو، میں تم سے کچھ پوچھنے جا رہا ہوں. ما تعلمون بخدیجہ بنت خولد، ذرا سارے اکٹھے ہو کے بتاؤ میری بہن کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ نہیں توجہ فرمائیے آپ نے، سارے بتاؤ کہ میری بہن کے بارے میں. عجیب معاملہ ہے، یہ کائنات کی پہلی اور آخری بی بی ہے، میدان میں سوال ہو رہا ہے، کوئی جو بھی جانتا ہے بتائے. ہائے ہائے، جو بھی جانتا ہے بتائے، جو بھی جانتا ہے وہ بتائے کہ بی بی کے بارے میں کیا جانتا ہے. خدا کی قسم، حویلی موری چاہ کے اس ممبر کے اوپر بیٹھ کے پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ جملہ کہنے جا رہا ہوں، کوئی میرے جملے کو چیلنج نہیں کر سکتا. کتابوں میں یہ جملہ لکھا ہے، شیعہ سنی کتابوں میں، یک زبان ہو کے تمام عرب کے سرداروں نے کہا اس کے علاوہ کچھ نہیں جانتے کہ یہ طاہرہ بی بی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سلامت رہے مولا آپ کو جاتے عطا فرمائے. کچھ نہیں جانتے. کچھ نہیں جانتے اس کے سوا کہ یہ طاہرہ بی بی ہے، پاکیزہ ترین بی بی ہے. ہاں ہاں، یہ وہ خاندان ہے کہ جس کی مستورات کا نام، اسی لیے تو میرے مولا حسن نے وہاں شام کے دربار میں کسی نے سوال کیا تھا، آپ ہر جگہ تعارف اپنی ماؤں کے نام سے بھی کرواتے ہیں، جب آتے ہیں تعارف اپنی ماؤں کے نام سے بھی کرواتے ہیں. آپ کے بابا علی خیبر میں آئے تو کہا سمتنی امی حیدرا، میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے. آپ آئے ہیں اور آ کے کہہ رہے ہیں کہ انبن فاطمہ الزہرا، انبن خدیجہ الکبرا، آپ ان بیبیوں کے نام لے رہے ہیں. ہم ہمیشہ تعارف باپ سے کرواتے ہیں، آپ باپ کا بھی تعارف کرواتے ہیں، ماں کا بھی تعارف کرواتے ہیں. اس وقت مولا نے ممبر پہ بیٹھ کے کہا تھا، سنو دنیا والوں، میری ماں فاطمہ، میری نانی خدیجہ سے لے کے حوا تک ہمارے خاندان میں جتنی بیبیاں ہیں وہ اتنی پاک ہیں، نام ممبر پہ لے سکتے ہو، میدان میں لے سکتے ہو، مصلے پہ لے سکتے ہو، تم میں سے کسی کا ماں کا نام کان میں لیا جا سکتا ہے تو بتاؤ. کان میں کسی کا نام، سیب کو بہت تھوڑی آواز بڑھا، کسی کا نام کان میں لیا جا سکتا ہے تو بتائے. میدان میں پوچھا جا رہا ہے کیا جانتے ہو اس بی بی کے بارے میں، تمام عرب اکٹھا ہو کے کہہ رہا ہے طاہرہ، طاہرہ بی بی ہے، اس کے سوا کچھ نہیں جانتے کہ یہ طاہرہ ہے. جب پوچھ لیا نا یہ جناب ورقہ بن نوفل نے، اس وقت جناب ابو طالب کی جانب دیکھ کے کہا سید عرب، میں نے جو کرنا تھا وہ کر لیا، اب آپ کے ذمہ معاملہ ہے، اب آپ کچھ کیجئے. جناب ابو طالب کھڑے ہوئے اور جناب ابو طالب نے خطبہ نکاح پڑھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الذی جعلنا من ذریت ابراہیم و سلالت اسماعیل، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں ذریت ابراہیم سے رکھا، سلالہ اسماعیل سے رکھا، سلالہ اسماعیل سے، سلالہ اسماعیل سے. میں تلاش کرتا رہا سلالہ کا مطلب کیا ہے، مجھے کہیں نہیں مل رہا تھا سلالہ کا مطلب کیا ہوتا ہے. تاریخ کی ورکردانی کی، حدیث کی ورکردانی کی، سلالہ کا مطلب نہ مل سکا کہ سلالہ کسے کہتے ہیں. پھر قرآن کی جانب جب رجوع کیا، پڑھتے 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 میرے سامنے وہ آیت آئی کہ خدا بندے عالم نے ارشاد فرمایا ہم نے آدم کو تین کے سلالہ سے بنایا. اس کا مطلب سلالہ وہاں ہوتا ہے جہاں نطفہ نہ ہو. سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ سب کو سلامت رکھے. اس سے پہلے کہ میں اور آگے بڑھوں، یہ شعیب بھائی بھی آگے بیٹھ گئے ہیں وہاں پیچھے سے بھی، مجھے کہا جا رہا ہے ڈاکٹر صاحب گواہ حسنین پانی بھائی جان، آپ تمام حضرات، تنویر بھائی، حسن، انشاءاللہ سن 2018 یکم محرم سے لے کے 10 محرم تک رات 10:30 بجے ہمیں
انشاءاللہ حاضری ہوگی اور آپ کے سامنے ذکر محمد و آل محمد اپنی پوری کوشش کے ساتھ پیش کیا جائے. ایک صلوات پڑھیں آل محمد کی دادے. یکم محرم سے لے کر نو محرم تک عشرہ محرم الحرام رات 10:30 بجے اور شام غریبہ کی مجلس بعد از نماز مغرب اپنے وقت پہ, اور پھر انشاءاللہ سوئم کی مجلس. جو روٹین ہے محرم کی جو پچھلے سال نہیں حاضر ہو سکا, اس سے پہلے جو روٹین تھی اسی کے مطابق ہوں گا. صلوات پڑھیں آل محمد. Oh,
توجہ نہیں فرمائی آپ نے میری بات کے اوپر، اتنا لوگوں میں بانٹو کہ کسی گھر میں کسی چیز کی ضرورت نہ رہ جائے، کوئی غریب مکہ میں نہ بچے۔ لیجئے جناب والا، ادھر یہ تیاریاں ہیں، اور ادھر کی تیاری کے لیے تو بس ایک ہی جملہ کافی ہے، جسے اللہ نے سجا کے بھیجا تھا اسے ابو طالب نے اور سجا دیا۔ ابو طالب سے حریم حرم الہی کی بارات قصر خدیجہ کی جانب چلی، عرشی کہکشاؤں سے سفر کرتے ہوئے ابو طالب کی قیادت میں یہ قافلہ توحید ان منزلوں کی جانب روانہ۔ اور محمد کی شان یہ ہے کہ یہاں ابو طالب نے سجا رکھا ہے چار تانگے عالم، بنی ہاشم کے نوجوان تلواریں سونتے ہوئے اپنے سردار کو لیے ہوئے، عزت و وقار کے ساتھ مکے کی جس گلی سے گزرتے ہیں لوگوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں، یہ ستاروں کے جھرمٹ میں چاند کیسا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس انداز سے یہ جو بارات پہنچی ہے، اور وہاں پہ پھر بارات کا انتظام کیا گیا ہے۔ بارات تو جناب خدیجہ کی جو اپنی تیاری ہے، میرے پاس وقت نہیں بچا کہ میں آپ کے سامنے بیان کروں۔ جناب خدیجہ کو جو خلخال پہنائے گئے نا، وہ بھی سونے کے تھے، اور ان کے اندر ہیرے جواہرات جڑے ہوئے تھے، جس کی جوتیاں سونے کی ہوں، نہیں توجہ فرما رہے میرے مولا۔ وہ شہزادی، وہ عزت دار شہزادی، میں مختصر کروں، جناب ابو طالب رسول اللہ خدیجہ کو لے کر اپنے گھر میں آ گئے، ابو طالب کے گھر میں خدیجہ آ گئے۔ اب یہ تو آپ بھی جانتے ہیں نا، آپ کے یہاں کے بھی رسم ہے اور رواج ہے، گھر کے بڑے منہ دکھائی دیتے ہیں، اللہ اکبر۔ اور پھر جس گھر کی دلہن ہے اس کے شایان شان منہ دکھائی ہوتی ہے، اور یہاں پہ ابو طالب ہے کہ جس نے باپ اور ماں بن کے مصطفیٰ کو پالا ہے، حجرے میں پہلے پہلے جناب ابو طالب تشریف لے کر گئے اور جا کے کہا، خدیجہ تم ملیکہ العرب ہو، دنیا کا رواج ہے منہ دکھائی دی جاتی ہے، خدیجہ تم خود ہی بتاؤ تمہیں کیا منہ دکھائی دی جائے، کیا منہ دکھائی دی جائے۔ وہاں بھی جناب خدیجہ ہیں، سر کو جھکائے ہوئے کہا، سردار عرب اس میں جس طرح آپ نے ارشاد فرمایا شک نہیں، میں ملیکہ العرب ہوں، لیکن آپ کائنات کے سردار ہیں، آپ کائنات کے سردار ہیں، آپ کائنات کے سردار ہیں، مجھے نہ دیکھیے، اپنے شایان شان عطا کیجیے، اپنے شایان شان عطا کیجیے، کیا آپ ہمیں کیا عطا کرتے ہیں۔ قریب آ کے سر پہ ہاتھ رکھ کے کہا، خدیجہ پھر تجھے فاطمہ کی بشارت ہو۔ میں نے تو لفظ کہہ دیا میرے محترم دوستو، اس سے بڑھ گیا اور کیا ہوگا۔ خدیجہ پھر تجھے فاطمہ کی بشارت ہو، قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہا، اس سے بڑھ کے اور کیا ہوگا، عالمین کی سردار بی بی اور میری جھولی میں۔ بس عزیزان گرامی، پھر اس شہزادی نے اپنا سب کچھ محمد پہ لٹا دیا، سب کچھ محمد پہ لٹا دیا۔ وہ جو اتنی بڑی دولتوں کی مالک تھی شہزادی، وہ 3 سال شیب ابی طالب میں پتے کھا کے گزارا کرتی، پتے کھا کے۔ دنیا کہتی ہے کہاں گئی خدیجہ کی دولت، رک کے سنو کہ کہاں گئی خدیجہ کی دولت۔ پہلے خلیفہ روایت کرتے ہیں کہ ایک دن رسول نے گھر میں آئے اور غم زدہ اور پریشان تھے، جناب خدیجہ نے پوچھا، یا رسول اللہ یہ چہرے پہ غم و اندوہ کیسا ہے؟ کہا، خدیجہ میں تبلیغ کرتا ہوں، یہ ماننے کو نہیں آتے۔ کہا، پھر ایک دفعہ میری جانب سے اعلان کیجئے کہ میں نے بلایا ہے، سب کو اکٹھا کیجئے۔ پہلے خلیفہ کی یہ روایت ہے، وہ کہتے ہیں پردہ لگایا گیا، پردے کے پیچھے شہزادی، اور اس جانب بڑے بڑے عرب کے سردار آ کے بیٹھے۔ پہلے خلیفہ کہتے ہیں میں بھی وہاں گیا تھا، میں بھی وہاں بیٹھا ہوا تھا۔ کہتے ہیں پہلا سوال خدیجہ نے یہ کیا، تم میں سے کون ہے جو میرا مکروز نہیں ہے؟
ہائے ہائے، ہر ایک نے سر کو جھکا کے کہا ہم آپ کے مقروض ہیں۔ بی بی نے کہا ٹھیک، قرض کو تسلیم کرتے ہو؟ پھر اپنے غلاموں کو کہا میری دولت یہاں لا کے ڈھیر کرو۔ حضرت ابوبکر کہتے ہیں لائے گئی جناب خدیجہ کی وہ دولت جو سونے زر و جواہر میں تھی، غلام لا کے ڈھیر لگاتے گئے، اتنا بڑا ڈھیر لگا کہ خلیفہ بیان کرتے ہیں کہ ہم ادھر نہیں دیکھ سکتے تھے، ادھر والے ادھر نہیں دیکھ سکتے تھے۔ بی بی نے کہا قرضے بھی معاف کرتی ہوں، جتنا اٹھا سکتے ہو اٹھا کے لے جاؤ، محمد کا کلمہ پڑھتے چلے جاؤ۔ خدیجہ کا کھا کے مسلمان ہونے والے، مصطفیٰ کا کلمہ پڑھتے چلے جاؤ۔ 70 ہجرتیں ہیں جو خدیجہ کے خرچے پہ ہوئی، 70 ہجرتیں خدیجہ کے خرچے پہ۔ اور پھر جب بائیکاٹ ہوا تو 3 سال اس شیب ابی طالب میں، ان 3 سالوں کے بعد، جملہ کہوں، ان 3 سالوں کے بعد، خدا کی قسم ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، لکھنے والوں نے یہ بات لکھی کہ خدیجہ کے چہرے کا رنگ سبز ہو گیا تھا پتوں کی وجہ سے، شہزادی کے چہرے کا رنگ سبز ہو گیا تھا۔ کمزوری، نکاہت کہ چلنے کے قابل نہ رہی، چلنے کے قابل نہ رہی۔ آخری وقت ہے، 10 رمضان سن 10 بیسٹھ، بلایا رسول اللہ کو، بلایا رسول اللہ تشریف لائے۔ خدیجہ کی حالت دیکھ کر نہ محمد نے دیوار سے ٹکر ماری، گریا کرنا شروع کیا، وہیں بستر پہ لیٹے ہوئے اب اٹھنے کی سکت نہیں، نہ ہاتھوں کو باندھ کے کہا میرا سید، میرا سردار، میرا سرتاج۔ رونے کی وجہ کیا ہے، کیوں روتے ہیں؟ رسول اللہ نے کہا خدیجہ کہاں وہ تیری دولت اور کہاں یہ حال، خدیجہ کہاں وہ کنیزوں غلاموں کے پہرے اور کہاں یہ تنہائی، کہاں یہ تنہائی۔ میں بڑی سخت منزل کی جانب جا رہا ہوں، اللہ کرے میں یہ جملہ کہہ سکوں، اللہ کرے میں جملہ کہہ سکوں، کہاں یہ تنہائی۔ کہا نہیں یا رسول اللہ، آپ کی زوجیت فاطمہ کی ماں، اس سے بڑی عزت کیا ہوگی، مجھے کوئی قلق نہیں ہے، مجھے کوئی دکھ نہیں ہے، مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، یا رسول اللہ کوئی پریشانی نہیں، ایک بات آپ سے گزارش کرنا چاہتی ہوں۔ ہاں خدیجہ، کہو کیا کہنا چاہتی ہو؟ یا رسول اللہ میری خواہش یہ ہے کہ مجھے کفن آپ اپنے پیرہن میں پہنائیے گا، کفن آپ اپنے پیرہن میں پہنائیے گا۔ کیا خدیجہ، یہ تو میرا پہلے ہی ارادہ ہے کہ میرے پیرہن میں تمہارا کفن ہوگا، لیکن خدیجہ کچھ مانگو۔ آخری وقت ہے خدیجہ، کچھ مانگو۔ یا رسول اللہ ساری عزتیں آپ کے دم سے میرے ساتھ ہیں، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ کہا خدیجہ نہیں، پھر بھی میرا جی چاہ رہا ہے کہ تم کچھ مانگو۔ جب رسول نے اصرار کیا نا آپ مجھے معاف کر دینا، اس وقت جناب خدیجہ نے میری فاطمہ کو میرے پاس بلایا، میری فاطمہ کو میرے پاس بلاؤ۔ 5 سال کی حیات گرامی ہے شہزادی فاطمہ کی۔ بی بی نے نہ اپنی بیٹی کے سر پہ کانپتا ہوا ہاتھ رکھ کے کہا یا رسول اللہ میری بیٹی کا بھائی کوئی نہیں، یا رسول اللہ فاطمہ کا بھائی کوئی نہیں، یا رسول اللہ میرے بعد میری فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو نہ آنے پائے، یا رسول اللہ میری فاطمہ رونے نہ پائے۔ یہ سننا تھا رسول تڑپ گئے، رو کے کہا جب تک تو میں زندہ ہوں میری ذمہ داری ہے، اس کے بعد خدیجہ ماں۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، مولا تمہارا گریہ قبول کرے، حسین کی ماں تمہارا ماتم قبول کرے۔ خدیجہ جب تک تو میں زندہ ہوں، خدیجہ میری ذمہ داری ہے، لیکن خدیجہ جب میں دنیا سے چلا جاؤں گا، خدیجہ پھر مجھے معاف کرنا۔ روتے ہوئے کہا یا رسول اللہ آپ کے جانے کے بعد میری بیٹی کے ساتھ کیا ہوگا، آپ کے جانے کے بعد میری بیٹی کے ساتھ کیا ہوگا۔ کہا خدیجہ نہ پوچھو، نہ پوچھو۔ کہا رسول اللہ صرف پوچھنا نہیں، میں دیکھنا چاہتی ہوں، میں دیکھنا چاہتی ہوں۔ کہا خدیجہ اچھا، اگر دیکھنا ہے نا
یہ میری دو انگلیوں کے درمیان دیکھو، یہ میری دو انگلیوں کے درمیان دیکھو، آج جو دن گزرا ہے نا وہ میری شہزادی کی شہادت کا دن ہے، میری دو انگلیوں کے درمیان دیکھو، میری دو انگلیوں کے درمیان دیکھو۔ جناب خدیجہ نے دیکھا، تڑپ گئی تڑپ گئی، کہا خدیجہ تم نے کیا دیکھا؟ کہا یا رسول اللہ کوئی دربار ہے، تخت پہ کوئی ظالم ہے، کوئی کالے بھرکے والی بی بی ہے، اس کا ہاتھ پہلو پہ ہے، وہ سند کے ٹکڑے چن کے کہتی ہے وہ میرے بابا کی سند ہے۔ رو کے کہا یہ کوئی بی بی نہیں، اور یہ تیری بیٹی فاطمہ ہے، اور جو ظالم کے دربار۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، کر لو گریہ، ہمارا تمہارا گریہ قبول کرے۔ خدیجہ یہ کوئی بی بی نہیں، یہ تیری فاطمہ ہے، یہ تیری فاطمہ ہے جسے تیرے بعد دربار میں جانا پڑے گا۔ تڑپ گئی جناب خدیجہ، تڑپ گئی جناب خدیجہ، تڑپ گئی جناب خدیجہ۔ میں کہوں گا بی بی ابھی تو آپ نے صرف دربار دیکھا ہے، شہزادی ابھی تو آپ نے صرف دربار دیکھا ہے، بی بی میں آپ کو کون کون سے منظر بتاؤں؟ بی بی لوگ آگ لے کر فاطمہ کے دروازے پر آ گئے، لوگ آگ لے کے رسول کی بیٹی کے دروازے پہ آ گئے، اور رو رو کے کہتی رہی اندر میری بیٹیاں ہیں، اور اندر میری بیٹیاں ہیں، کوئی اندر نہ آئے، اور ظالموں نے دروازے کو آگ۔ آئے ہائے، اللہ کرے میں، مولا مولا تمہیں سلامت رکھے، جو ہائے کر رہے ہو، جو گریا کر رہے ہو، سوائے اس غم میں کسی غم میں رونا نصیب نہ ہو۔ آگ لگا دی گئی، آگ لگا دی گئی۔ میں سوچ رہا ہوں کہ مجھے یہ روایت پڑھنی چاہیے یا نہیں پڑھنی چاہیے۔ محتشم ڈاکٹر صاحب شاہد کاظمی صاحب، آیت اللہ مرشی نجفی نے ان کے مرنے کے بعد ان کے کچھ مکاشفے چھپے، انہوں کے اس کے اندر انہوں نے اپنا یہ مکاشفہ لکھا، ان کی جو ملاقاتیں امام کے ساتھ ہوئی ہیں نا، ان ملاقاتوں کو ان مکاشفوں میں لکھا گیا۔ اس میں مرشی کہتے ہیں میری صاحب الاثر کے ساتھ، میرے زمانے کے امام کے ساتھ، کہتے ہیں میری مولا کے ساتھ ایک ملاقات ایسے ہوئی کہ مولا اس وقت مصلے پہ بیٹھے تھے، آنکھوں سے خون جاری تھا، میرا بارہواں امام مصلے پہ بیٹھا تھا، آنکھوں سے خون جاری تھا، آنکھوں سے خون جاری تھا۔ کہتے ہیں مولا کو دیکھ کے میں نے بھی رونا شروع کیا، کہ یکا یک میں نے دیکھا کہ مولا کی نظر مصلے کے اوپر سجدگاہ کے ساتھ پانچ میخیں پڑی ہوئی ہیں، پانچ میخیں پڑی ہوئی ہیں، ان میخوں کے اوپر خون لگا ہوا ہے، اس خون کو دیکھ کے مہدی کی آنکھوں سے خون جاری ہے۔ مرشی کہتے ہیں میں نے تڑپ کے پوچھا مولا یہ میخیں کیسی ہیں، مولا یہ میخیں کیسی ہیں، ان میخوں پہ لگا ہوا خون کیسا ہے؟ کہتے ہیں اس وقت میرا بارہواں امام تڑپ گیا اور رو کے کہا مرشی جب میری دادی کے دروازے کو آگ لگائی گئی، یہ میخیں دروازے میں تھی، یہ میخیں سرخ ہو گئی جب دروازہ گرایا گیا، یہ میخیں میری دادی کے پہلو میں لگی، اور ان میخوں پہ میری دادی کا خون ہے، اور میری دادی کا پہلو زخمی۔ اور میری دادی کا پہلو زخمی تھا، اور یہ میخیں میری دادی کے پہلو میں۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، مولا تمہارا گریا قبول کرے۔ بس شہادت کا دن ہے نا، دو جملے، صرف دو جملے مجھے اور کہنے ہیں، ایک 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 آنسو کا اضافہ ہو جائے، دو جملے مجھے اور کہنے ہیں۔ دروازہ، جلتا ہوا دروازہ گرایا گیا۔ اب پھر جملہ ساکھا، مجھے معاف کرنا، دروازہ گرایا گیا، نیچے محمد کی بیٹی، اوپر دروازہ، اوپر سے فوج گزر گئی، اور جسے پتا چلتا تھا نیچے بتول ہے وہ دروازے پہ زور سے لات مارتا تھا، اور نیچے سے آواز آتی تھی آئے ہو میرا محسن شہید ہو گیا، آئے ہو میرا لال مارا گیا، یا رسول اللہ وہ آپ کی بیٹی بن۔
طاقت بھی نہیں رہی، نہ میں پڑھ سکتا ہوں نہ جوان اس سے آگے سن سکتے ہیں۔ بس ایک ہی درمیان میں کیا کچھ ہوا میں تمہارے سامنے بیان نہیں کرتا، میں تمہارے سامنے بیان نہیں کرتا، بس ایک ہی جملہ بیان کرنے جا رہا ہوں۔ اس انداز سے بی بی پہ ظلم کیا گیا، دروازہ تو جب ہٹانا تو بی بی نے دیکھا کہ علی کے گلے میں رسی ہے، بی بی نے آگے جا کے اس رسی کو ہٹانے کی کوشش کی، ایک ظالم نے تازیانہ بتول کے ہاتھ پہ مارا اور بتول کا دایاں ہاتھ ٹوٹ گیا، اور جب تک زندہ رہی دائیں ہاتھ سے تصویریں۔ حسین کی ماں تمہارا ماتم قبول کرے، سوائے اس غم کے کسی غم میں رونا نصیب نہ ہو، سوائے اس غم کے کسی غم میں رونا نصیب نہ ہو۔ اتنا ظلم ہوا ہے محمد کی بیٹی پہ، بس ایک جملہ سن لو، ختم ہو گئی میری گفتگو۔ تہران میں استاد انصاریان ایک بہت بڑے روزہ خان ہیں، انہوں نے ایک مصائب پڑھا اور مصائب پڑھتے ہوئے انہوں نے ایک جملہ کہا، وہ جملہ یہ تھا کہ محمد کے بعد 3 مہینے تک محمد کی بیٹی سو نہیں سکی۔ 3 مہینے تک بیٹی سو نہیں سکی، لوگوں نے گریا کیا، لوگ گریا کر کے چلے گئے۔ استاد انصاریان کہتے ہیں ایک بیٹھا ہوا بندہ وہ گریا کرتا رہا، اس کا گریا رکتا ہی نہیں تھا۔ کہتے ہیں میں قریب گیا، میں نے جا کے اس بندے کو سینے سے لگایا، پھر میں نے اسے حوصلہ دے کے کہا، بتا تو صحیح کس روایت نے تجھے اتنا رلایا کہ ابھی تک تیرا گریا نہیں رک رہا؟ کہا استاد انصاریان ابھی آپ نے کہا ہے نا 3 مہینے محمد کی بیٹی سو نہیں سکی، جانتے ہو کیوں نہیں سو سکی؟ اس نے رو کے کہا میں ہڈیوں کا ڈاکٹر ہوں، میں جانتا ہوں جس کی پسلیاں ٹوٹ